قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ عوام کا نااہل حکمرانوں کو پسند کرنا، یعنی قرب قیامت ایک ایسا دور آئے گا کہ لوگ ایسے لوگوں کو اپنا امیر بنانا پسند کریں گے جو نااہل ہوگا، بددیانت قسم کا ہوگا، لیکن وہ لوگ اسے پسند کریں گے اور اسے حاکم اور امیر بنائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جب امانت ضائع ہو جائے تو تم قیامت کا انتظار کرو۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، امانت ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھایا اور بتایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب لوگ ایسے شخص کو امیر بنا دے، جب لوگ ایسے شخص کو حاکم بنا دے جو اس کا اہل نہ ہو، اس کے اندر امانت داری نہ ہو، بددیانتی ہو، حکومت چلانے کے لائق نہ ہو، لیکن اس کے باوجود بھی لوگ اس کو اپنا حاکم اور امیر تصور کر لیں اور اسے بنا دیں، تو تم قیامت کا انتظار کرو۔ Yeah.